पाक फौज के साबिक सिपह सालार और सदर पाकिस्तान जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ की ज़िंदगी के शब रोज़ कैसे गुजरे, उनकी प्रोफेशनल लाइफ कैसी थी, परवेज़ मुशर्रफ की 65 और 71 की पाक भारत जंग में क्या खिदमात थी, क्या वाकई उन्होंने 1979 में खाना काबा को दहशत गर्दों के तसल्लुत से आज़ाद करवाया था। आर्मी चीफ बनाने के बाद वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की परवेज़ मुशर्रफ से अनबन क्यों हो गई और मियाँ साहब को उनसे आखिर क्या बैर था। दिल्ली में जन्म लेने वाले सैयद परवेज़ मुशर्रफ सदर पाकिस्तान कैसे बने, उनकी आधी से ज़्यादा फैमिली इंडिया में रहती है और कौन सी मशहूर भारतीय शख्सियात उनके रिश्तेदार हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ की बायोग्राफी डिटेल में जानने वाले हैं। इलेक्शन बॉक्स की इस नई वीडियो में खुश आमदीद और मैं हूँ मरियम खुर्शीद। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, सब देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाते हुए ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी नई वीडियो सबसे पहले आप ही को मिल सके। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज से 80 बरस कबल मुतहदा हिंदुस्तान में अंदरून दिल्ली के इलाके दरियागंज में एक पढ़ी लिखी मुसलमान फैमिली रहती थी। रेवेन्यू डिपार्टमेंट में डेप्यूटी कलेक्टर और पंजाब के कमिश्नर रहने वाले सैयद मुहतशमुद्दीन रिटायरमेंट की ज़िंदगी गुजार रहे थे। उनका बेटा सैयद मुशर्रफुद्दीन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट था और वो इंडियन गवर्नमेंट के फॉरेन ऑफिस में जॉब कर रहा था। ये वो दौर था कि 23 मार्च 1940 में लाहौर मंटो पार्क वाला फ़कीदुल मिसाल जलसा आम हो चुका था और पूरे हिंदुस्तान के मुसलमान एक अलग मुमलिकत के हसूल के लिए कोशा थे। सैयद मुहतशमुद्दीन ने अपने बेटे मुशर्रफ की शादी लखनऊ की एक तालीम याफ्ता फैमिली की लड़की ज़रई आरा से कर दी। बेगम ज़रई आरा अपने शौहर की तरह पढ़ी लिखी थी और उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स किया हुआ था। आज से 77 बरस कबल 11 अगस्त 1943 के रोज़ सैयद मुशर्रफुद्दीन और बेगम ज़रई आरा के घर में दूसरा बेटा पैदा हुआ। माँ ने बेटे का नाम परवेज़ मुशर्रफ रखा। परवेज़ मुशर्रफ ने दिल्ली शहर की जिस कदीम नहर वाली हवेली में जन्म लिया, ये हवेली इस वक्त भी और दिल्ली के दरियागंज इलाके में गोला मार्केट की प्रताप स्ट्रीट में वाक़या है और छावड़ी बाज़ार मेट्रो स्टेशन यहाँ से करीब है। परवेज़ मुशर्रफ अभी 4 साल की ही थे कि पाकिस्तान बन गया और उनके वालिद अपने बीवी बच्चों के साथ हिजरत करके कैपिटल सिटी कराची आकर रहने लगे और उन्होंने पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस को बतौर अकाउंटेंट ज्वाइन कर लिया और तरक्की करते करते डायरेक्टर बने। परवेज़ मुशर्रफ ने अपनी इब्तदाई तालीम सेंट पैट्रियटिक स्कूल से हासिल की। याद रहे कि परवेज़ मुशर्रफ ने अपने बचपन का कुछ हिस्सा तुर्की में गुजारा क्योंकि उनके वालिद तुर्की में पाकिस्तानी सफारतखाने में जॉब करते रहे, जबकि उनकी वालिदा बेगम ज़रई इस्लामाबाद एजेंसी ऑफ यूनाइटेड नेशंस में मुलाजमत करती थी। परवेज़ मुशर्रफ 1961 में पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकोल में आकर ट्रेनिंग करने लगे। 1964 में उन्हें पाक फौज में बतौर सेकंड लेफ्टिनेंट कमीशन मिला। अगले ही बरस पाक भारत जंग में वो लाहौर और सियालकोट के मोर्चों पर लड़ते रहे। 1971 की पाक भारत जंग में परवेज़ मुशर्रफ ने बतौर SSG कमांडर मुहाज पर ड्यूटी दी। वो कुछ अरसे तक नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में पढ़ाते भी रहे। ये भी कहा जाता रहा कि वो साल 1979 में खाना काबा को जाली मेहंदी के तसल्लुत से आज़ाद करवाने वाले पाकिस्तानी कमांडोज में शामिल थे। आपको याद होगा कि गुज़श्ता साल परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ फैसला सुनाने वाली 3 रुकनी खुसूसी अदालत के सरबराह जस्टिस वक़ार अहमद सेठ ने लिखा था कि मौत के बाद परवेज़ मुशर्रफ की लाश को 3 दिन तक डी चौक इस्लामाबाद में लटकाया जाए। तो मुशर्रफ के हामी 1979 के वाक़े का हवाला देते हुए ये कहते रहे कि जिस मुशर्रफ ने तो खाना काबा को जाली मेहंदी के कब्जे से आज़ाद करवाया था, वो भला कैसे गद्दार हो सकते हैं। जनरल परवेज़ मुशर्रफ बेनज़ीर भुट्टो की वज़ारत उस्मा के दौरान उनके स्टाफ का भी हिस्सा रहे। 7 अक्टूबर 1998 के रोज़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने उन्हें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया। 1999 में कारगिल इशू पर नवाज शरीफ और जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दरमियान बदइत्मीदी की फ़िज़ा ने जन्म लिया। 12 अक्टूबर 1999 को जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ श्रीलंका की आज़ादी की 50 साला तकरीबात में शिरकत करके कोलंबो से वापस आ रहे थे तो वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ ने अचानक उन्हें ओहदे से बरतरफ कर दिया और ISI के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को जनरल के ओहदे पर तरक्की देकर नया आर्मी चीफ मुकर्रर कर दिया। जो ही ये इत्तला टेलीविज़न से नशर हुई और GHQ पहुँची
کور کمانڈرز نے حکم کی تعمیل کرنے سے انکار کر دیا۔ ان کا یہ موقف تھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل پرویز مشرف اس وقت ملک سے باہر ہیں، حکومت اگر انہیں ہٹانا ہی چاہتی ہے تو ان کی واپسی کا انتظار کرنا چاہیے تھا۔ بصورت دیگر وہ جنرل پرویز مشرف ہی کے احکامات کو مانیں گے۔ ادھر جنرل پرویز مشرف کارروائی سے بے خبر تھے اور وہ مالے کے راستے کولمبو سے کراچی کے لیے سفر کر رہے تھے۔ حکومت نے اس صورتحال کا فائدہ اٹھانا چاہا اور کوشش کی کہ جنرل پرویز مشرف جس طیارے میں سوار ہیں اسے کراچی ایئرپورٹ پر اترنے نہ دیا جائے، مگر فوج کے کور کمانڈروں نے اس کوشش کو ناکام بنا دیا۔ جنرل پرویز مشرف کا طیارہ کراچی ایئرپورٹ پر اترا اور جب جنرل پرویز طیارے سے باہر آئے تو فوج نے انہیں آرمی چیف کا ہی پروٹوکول دیا۔ فوج بیرکوں سے نکل کر سڑکوں پر آ گئی۔ 111 بریگیڈ نے وزیراعظم ہاؤس پر قبضہ کر لیا۔ سرکاری ٹی وی، ریڈیو اور تمام ہوائی اڈوں کا کنٹرول فوج کے ہاتھ میں آ گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں فوج نے پورے ملک کی انتظامی حالات پر کنٹرول کر لیا۔ وزیراعظم نواز شریف کو ان کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا اور جنرل پرویز مشرف ملک کے چیف ایگزیکٹو بن گئے۔ 14 اکتوبر کو پرویز مشرف نے آئین معطل کر کے ملک میں ایمرجنسی کا اعلان کر دیا اور ایک عبوری آئینی حکم نامہ جاری کیا۔ قومی اسمبلی، سینٹ اور چاروں صوبائی اسمبلیاں تحلیل کر دی گئیں، لیکن پرویز مشرف نے 3 سالوں میں الیکشن کروانے کا وعدہ کیا۔ 11 ستمبر 2001 میں امریکہ میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملوں کے بعد 13 ستمبر 2001 کو پاکستان میں امریکی سفیر کے ذریعے پرویز مشرف کے سامنے واشنگٹن نے 7 مطالبات رکھے، جنہیں پرویز مشرف نے فوری طور پر تسلیم کر لیا اور یوں امریکی جنگ میں پاکستان باقاعدہ طور پر شامل ہو گیا اور راتوں رات کئی سالوں پر محیط افغان پالیسی تبدیل کر دی گئی۔ 20 مئی 2000 میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے جنرل پرویز مشرف کو حکم دیا کہ وہ اکتوبر 2002 تک انتخابات کروائیں۔ اپنے اقتدار کو طول دینے اور محفوظ کرنے کی غرض سے انہوں نے 30 اپریل 2002 میں ایک صدارتی ریفرینڈم کروایا، جس میں 98% عوام نے انہیں آئندہ 5 سالوں کے لیے صدر منتخب کر لیا۔ یاد رہے کہ اس ریفرینڈم کو سیاسی جماعتوں کی اکثریت نے مسترد کر کے اس کا بائیکاٹ کیا تھا۔ اکتوبر 2002 میں ہونے والے عام انتخابات میں جنرل پرویز مشرف کی چھتری تلے پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم نے قومی اسمبلی کی اکثر سیٹیں جیت لیں اور میر ظفر اللہ خان جمالی پاکستان کے وزیر اعظم بنے۔ اس کے بعد چند روز تک چودھری شجاعت اور پھر شوکت عزیز پرائم منسٹر بنا دیے گئے اور انہیں صدر پرویز مشرف کا اعتماد حاصل تھا۔ 3 نومبر 2007 کو پرویز مشرف نے آرمی چیف کی حیثیت سے ملک میں ایمرجنسی نافذ کی۔ 9 سال بعد مشرف فوج کے سربراہ کے عہدے سے 28 نومبر 2007 کو سبکدوش ہو گئے۔ انہوں نے 29 نومبر 2007 کو 5 سال کے لیے صدر کا حلف اٹھایا، لیکن اگلے ہی برس انہیں کرسی صدارت چھوڑنی پڑی۔ صدارت کا منصب چھوڑنے کے بعد وہ بیرون ملک چلے گئے۔ 2013 میں وہ وطن واپس آئے، جہاں انہیں آئین سے غداری جیسے سنگین مقدمات کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ 2013 میں کراچی کے حلقے سے الیکشن بھی لڑنا چاہتے تھے، لیکن ایسا ممکن نہ ہو سکا۔ ان انتخابات میں ان کی جماعت 272 میں سے صرف 1 سیٹ پر کامیابی حاصل کر سکی۔ یاد رہے کہ چترال سے آل پاکستان مسلم لیگ کے منتخب ہونے والے MNA افتخار الدین بعد میں نون لیگ کو پیارے ہو گئے۔ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی نجی لائف کو ڈسکس کریں تو ان کے بڑے بھائی کا نام جاوید مشرف جبکہ چھوٹے بھیا کا نام نوید مشرف ہے۔ دونوں بھائی پیشے کے لحاظ سے ڈاکٹر ہیں اور بیرون ملک سیٹل ہیں۔ یاد رہے کہ پرویز مشرف کی والدہ اس وقت تک حیات ہیں۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ پرویز مشرف سال 2005 میں اپنی فیملی کے ساتھ دہلی گئے اور اپنی آبائی حویلی کا وزٹ کر چکے ہیں۔ اب اس حویلی میں پرویز مشرف کی دادی امیرہ بیگم کے 3 بھائیوں کی اولادیں رہتی ہیں۔ پرویز مشرف کی اہلیہ بیگم صہبا فرید کے بڑوں کا تعلق لکھنؤ سے تھا اور ان کے ماموں حجاز لکھنوی اردو کے ممتاز شاعر تھے۔ مشہور بھارتی شاعر اور فلم ساز جاوید اختر بیگم صہبا مشرف کے کزن ہیں۔ جاوید اختر کی اہلیہ شبانہ اعظمی ہندی فلم انڈسٹری کی صف اول کی اداکارہ تھی۔ جاوید اختر کا بیٹا فرحان اختر اور بیٹی زویا اختر بھی بالی ووڈ کی مایا نگری سے جڑے ہوئے ہیں۔ پرویز مشرف کا ایک بیٹا بلال مشرف اور ایک بیٹی آئلہ رضا ہے۔ بلال مشرف سینفورڈ یونیورسٹی امریکہ سے گریجویٹ ہیں اور وہ سلیکان ویلی میں جاب کرتے ہیں،
جبکہ آئلہ رضا آرکیٹیکٹ ہیں اور وہ کراچی میں رہتی ہیں۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ پرویز مشرف کے داماد عاصم رضا پاکستان کے لیڈنگ فلم ڈائریکٹر ہیں، جو ہو من جہاں اور پرے ہٹ لو جیسی زبردست فلموں کے علاوہ سینکڑوں ٹی وی کمرشلز بنا چکے ہیں۔ آئلہ رضا اور عاصم رضا کی 2 بیٹیاں ہیں جن کے نام مریم رضا اور زینب رضا ہیں۔ پرویز مشرف نے ان دا لائن آف فائر کے نام سے کتاب لکھی۔ یہ کتاب سب سے پہلے پاکستان کے نام سے اردو، جبکہ اگنی پت میری آتم کتھا کے نام سے ہندی زبان میں چھپ چکی ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ بنگلہ دیش کے بانی شیخ مجیب الرحمان کی بایوگرافی جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ جنرل یحییٰ خان کی بایوگرافی کے لیے یہاں نیچے، اور میڈیا سے شوبز جانے والی پاکستانی اینکرز کو جاننے کے لیے ادھر کلک کریں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، الیکشن باکس لازمی سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔